Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Dear and respected fellows, welcome to all of you. This is Ilmify YouTube channel. आज की वीडियो में हम MOD सब इंस्पेक्टर का पेपर जो कि आज 3 मई 2026 को कंडक्ट किया गया, इस पेपर में टोटल 100 MCQs है और इसका 90 मिनट्स टाइम था। ये सारे MCQs हम A to Z डिस्कस करेंगे और इसके आंसर्स आपके साथ शेयर करेंगे। आप इससे अपने मार्क्स कैलकुलेट कर सकते हैं और साथ साथ आपको यहाँ से बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा। इसके अलावा किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करें तो आप हमारे यूट्यूब चैनल इल्मीफाई सर्च करें। यहाँ पर हम पेपर्स भी अपलोड करते हैं, यहाँ पर हम प्रिपरेशन के लिए फ्री मटेरियल भी प्रोवाइड करते हैं। पेपर क्वेश्चन नंबर 1 देखिए, व्हेन पाकिस्तान जॉइंड सिंटू, पाकिस्तान ने सिंटू 1955 में ज्वाइन किया। कब सिंटू से पाकिस्तान अलग हुआ ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखें। नंबर ऑफ मुस्लिम कंट्रीज़ इन आशियान, आशियान में नंबर ऑफ मुस्लिम कंट्रीज़ 3 है। नेशनल एम्बलम ऑफ मलेशिया, मलेशिया का कौमी निशान किया है, इसको जाटा या जाता कहते हैं और इसमें 2 टाइगर्स होते हैं। सिनोनिम ऑफ कंटेम्पलेटिव, कंटेम्पलेटिव का सिनोनिम रिफ्लेक्टिव है। पेशावर इज़ द सिटी ऑफ वेरीज MCQ फ्लावर्स। करेंसी ऑफ गाना इज़ CD। नादरा स्टैंड फॉर नेशनल डेटाबेस एंड रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी। NIC स्टैंड्स फॉर, इसके ऑप्शन मिसिंग्स है, आप ऑप्शन कमेंट सेक्शन में लिखें, फिर इंशाल्लाह मैं आपको आंसर इसका बताऊंगा। सेकंड लार्जेस्ट ग्लेशियर इन द वर्ल्ड इज़ सियाचिन, सेकंड लार्जेस्ट ग्लेशियर है वर्ल्ड में। फर्स्ट लार्जेस्ट कौन सा है आप मुझे कमेंट करें। ऑरेंज लाइन इनागुरेशन ईयर, ऑरेंज लाइन कब इनागुरेट किया गया? 2020 में। नेम ऑफ मिर्ज़ा गालिब, मिर्ज़ा गालिब का अपना नाम असदुल्लाह खान गालिब है। फाइल मैनेजमेंट इज़ द फंक्शन ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम। ALU और स्टोरेज यूनिट, इसको हम CPU कहते हैं। कुरैश लीडर इन sacrilegious or Fajr war when Prophet ﷺ was 15 to 20 years old। हरब इब्न उमैया इसका करेक्ट ऑप्शन है। बैटल ऑफ हुनैन was fought in, बैटल ऑफ हुनैन ये 8 हिजरी में हुआ था। पर्सन अगेंस्ट वायलेंस इज, वायलेंस के खिलाफ जो बंदा होता है इसको हम पेसिफिस्ट कहते हैं। सीज फायर ऑफ ईरान US war was announced on 8 April 2026 by the Prime Minister of Pakistan, which is absent in insert bar। इस क्वेश्चन के ऑप्शंस आप कमेंट सेक्शन में लिखिए। पावर पॉइंट इस सॉफ्टवेयर अब प्रेजेंटेशन का सॉफ्टवेयर है। एक्सटेंशन ऑफ वर्ड फाइल, वर्ड फाइल का एक्सटेंशन डॉक्स है। 21 देखिए, कंट्रोल D या कंट्रोल डिलीट इज यूज फॉर टू डिलीट द वर्ड आफ्टर द कर्सर। टू क्राई वुल्फ का मतलब है फॉल्स अलार्म। एवरेज ऑफ फर्स्ट 7 नेचुरल नंबर ईच विद क्यूब, जब आप फर्स्ट 7 नेचुरल नंबर का क्यूब ले लें तो इसका एवरेज क्या आता है? 112, 112। मैथ्स का एक और क्वेश्चन कंप्लीट मुझे नहीं मिला, मुख्तलिफ सोर्सेज से मैंने इकट्ठा किया है। तो इसमें आप देखें, चाइल्ड्स 80 है, यंगस्टर्स 10 है। 25% ऑफ स्वीट्स फॉर ईच यंगस्टर्स, 15% ऑफ स्वीट फॉर ईच चाइल्ड्स। टोटल स्वीट्स की तादाद कितना बनता है? तो ये 1450 बनता है। करेक्ट आप इसका जो स्टेटमेंट है आप बताएं, तो फिर इस पर कैलकुलेशन करेंगे। क्वेश्चन नंबर 25 देखिए, 1/4 of 1/3 of 2/5 of a number is 15, 40% of this number is 360। 26 देखिए, द ग्रेट वाइट नॉर्थ इज कॉल्ड टू कैनेडा, ये कैनेडा को कहा जाता है। क्वेश्चन 28 देखिए, नंबर ऑफ काउंसिल ऑफ हेड्स ऑफ स्टेट, यानी सरबराहान ममलिकत के जो काउंसिल का इजलास है ये चाइना में कितनी दफ़ा हुआ है? चाइना में 5 टाइम्स हुआ है। एज ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम ड्यूरिंग हजर अस्वद इंसिडेंट, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एज इस इंसिडेंट के वक्त 35 ईयर्स है। क्वेश्चन नंबर 30 देखिए, पैसिव वॉइस से ये क्वेश्चन लिया है। ओपन द डोर, इसका आपने पैसिव लिखना है। इसका पैसिव किया है, लेट द डोर बी ओपन। इम्पेरेटिव सेंटेंस है, आपको रूल्स का पता होगा। इनडायरेक्ट स्पीच ऑफ हाउ कूल्ड इज़ द वेदर टुडे, इसका इनडायरेक्ट स्पीच क्या बनता है? ही सेड दैट, ठीक है, द वेदर वाज वेरी कूल्ड दैट डे। क्वेश्चन नंबर 33 देखिए, फिजाइया क्या है? जो अचानक हैरत या गम या खुशी वगैरह को जाहिर करे। मिसाल के तौर पर, ओह मुझे चोट लग गई, या वाह वाह क्या खूबसूरत मौसम। इस तरह के जब सेंटेंसेस होते हैं इसको हम फिजाइया कहते हैं। इसके लिए ये वाला साइन इस्तेमाल होता है। क्वेश्चन नंबर 34 देखिए, ओ ज़मीर जो किसी शख्स के लिए इस्तेमाल हो, इसको हम ज़मीर शख्स कहते हैं। मिसाल के तौर पर, ओ, मैं, हम, तुम, आप वगैरह। 35 देखिए, जिसके आखिर में ना आता हो वो कौन सा वर्ब होगा? उसको हम कहते हैं मस्दर। वो अल्फाज जो असल फ़ेल यानी वर्ब की बुनियादी शक्ल हो और उनके आखिर में अमूमन ना आता हो, उन्हें मस्दर कहते हैं। मिसाल के तौर पर, जाना, आना, खाना, जागना, दौड़ना वगैरह वगैरह।
اس کے علاوہ وقفہ پر بھی ایک کویشچن آیا ہے لیکن کمپلیٹ یہ اسٹیٹمنٹ مجھے نہیں ملا ہے، تو آپ اس کا کمپلیٹ اسٹیٹمنٹ کمنٹ سیکشن میں کائنڈلی لکھ دیں۔ پاکستان گاٹ D8 لیڈرشپ فرام ٹرکی۔ سینونیم آف کنٹمپلیٹو، یہ تو آلریڈی میں نے بتایا تھاٹفل ہے۔ اینٹونیم آف نیبیولس از کلیئر، ٹھیک ہے۔ کوشچن نمبر 42 دیکھیں، ٹیمپرری اور پرماننٹ کا جس طرح تعلق ہے اس طرح تعلق فیتھ اور ڈسہانسٹ کا بھی ہے۔ فورتھ لارجسٹ آئل اینڈ گیس ریزروز کنٹری، یہ عراق ہے، اور ٹاپ 3 جو لارجسٹ آئل اینڈ گیس ریزرو کنٹریز میں وینزویلا ہے، سعودی عربیہ ہے اور ایران۔ پروونس آف پاکستان ود نو ڈیزرٹ، KPK میں کوئی ڈیزرٹ موجود نہیں ہے۔ نیم آف امام بخاری، امام بخاری کا اپنا نام محمد بن اسماعیل ہے۔ ہیڈ کوارٹرز آف گرین پیس انٹرنیشنل، اس آرگنائزیشن کا جو انوائرمنٹل آرگنائزیشن ہے اس کا جو ہیڈ کوارٹر ہے یہ آمسٹرڈم یعنی نیدرلینڈ میں ہے۔ 10 ملٹیپلائی ٹو اے نمبر اینڈ گیوز 100، یہ کون سا نمبر ہوگا؟ یہ 10 ہوگا، آپشن 1 ہے 10 ہے اور 100 ہے، تو 10 کریکٹ آپشن بنتا ہے۔ اس کو آپ 10 سے ملٹیپلائی کریں تو آنسر 100 بنتا ہے۔ این آئٹم آف 1 kg اٹس 900 گرام وار سولڈ آن پرچیز ریٹ، ٹھیک ہے۔ واٹ از پروفٹ پرسنٹیج، جو 100 گرام رہتا ہے یہ اس کا پرافٹ ہے، اس سے پرافٹ لیا ہے تو یہ 11.11% بنتا ہے۔ کویشچن نمبر 50 دیکھیں، میتھ سے یہ بھی لیا گیا ہے۔ 16,000 TV کا پرائز ہے، DVD کا پرائز 6,250 ہے اور سالٹ پرائز جو ہے یہ 31,250 ہے۔ اس میں کتنا پرسنٹیج انکم ہوا، ٹوٹل پرافٹ کتنا ہوا اس میں؟ 40.45% تقریباً اس کا آنسر بنتا ہے۔ اسبیا واز انٹروڈیوس بائی، یہ سوشل کوہیشن اینڈ گروپ سالیڈیٹی کا کنسیپٹ ہے، یہ ابن خلدون نے انٹروڈیوس کیا تھا۔ فرام وچ مسلم کنٹری البردی گاٹ نوبل پرائز، اس کا تعلق ایجپٹ سے ہے اور اس نے 2005 میں نوبل پرائز لیا ہے۔ CTF 151 کمانڈ گیون ٹو پاکستان بائی ساؤتھ کوریا، اس کا کریکٹ آپشن بنتا ہے۔ ہمایوں نامہ کس نے لکھا ہے؟ گلبدن بیگم نے۔ DHCP اسٹینڈ فار ڈائنامک ہوسٹ کنفیگوریشن پروٹوکول۔ ایج آف پرافٹ ایٹ حجر اسود انسٹنٹ 35 ایئرز بنتا ہے۔ وچ سورہ از اباؤٹ اہل بیت؟ سورہ احزاب۔ پاکستانی فیمیل ہو بیکم وائس پریزیڈنٹ آف جرمن میکس پلانک سوسائٹی آف بایولوجی، یہ ہے آصفہ اختر۔ کویشچن نمبر 60 دیکھیں، 2.5 میٹر کیوب یعنی کیوبک میٹر ان سینٹی میٹر، یہ تقریباً اتنا بنتا ہے۔ کویشچن نمبر 61 دیکھیں، کنٹرول ان کس کے لیے استعمال ہوتا ہے؟ نیو ڈاکومنٹ اوپن کرنے کے لیے۔ وچ از ناٹ اے مارجن آف پیج، اس میں کریکٹ آپشن سینٹر بنتا ہے۔ وچ از ناٹ اے فن سائز، یہ ریسٹ اس کا کریکٹ آپشن بنتا ہے۔ فنکشن آف کمپیوٹر از، اس میں جتنے بھی آپشن دیے ہیں اس میں سارے کریکٹ ہے، آل آف دا ابو اس کا کریکٹ آپشن بنتا ہے۔ ارینجنگ ڈیٹا ان لاجیکل آرڈر، اس کو ہم سارٹنگ کہتے ہیں۔ نیم آف فرسٹ براؤزر از نیکسس، یہ فرسٹ براؤزر ہے۔ رجسٹر یوز فار ٹریکنگ ایڈریس، اس کو ہم پروگرام کاؤنٹر کہتے ہیں۔ امین الامت ریفرز ٹو، ابو عبیدہ بن جراح کو امین الامت کہا جاتا ہے۔ نیم آف ٹری انڈر وچ بیت رضوا ٹوک پلیس، اس کا جو عربک نیم ہے سامرا ہے اور اس کا جو اردو نیم ہے کیکر یا ببول بھی اس کو کہتے ہیں۔ سائنٹیفک نیم اس کا اکاشیا ہے جس کے نیچے بیت رضوا ہوا تھا۔ کویشچن نمبر 70 دیکھیں، مسلمز کنکرڈ اسپین ان 8th century میں مسلمانوں نے اسپین فتح کیا تھا۔ فرسٹ آسکر ایوارڈ 1929 میں دیا گیا تھا۔ فرسٹ ہندو پائلٹ آف پاکستان، یہ راہول دیو ہے، سندھ سے اس کا تعلق ہے۔ فرسٹ فیمیل پائلٹ آف پاکستان، یہ بھی اکثر آتا ہے کویشچن میں، یاد رکھیں شکریہ خانم، شوکت خانم کا نام آپ یاد رکھیں۔ شوکت خانم میں بھی اس شروع میں آتا ہے اور اینڈ میں خانم آتا ہے اور اس میں بھی، بس بالکل آپ کے ذہن میں بیٹھ جائے گا۔ سینونیم آف کنٹمپلیٹو از تھاٹفل، آلریڈی میں نے بتایا۔ اینٹونیم آف نیبولس از کلیئر، یہ تو میں نے آلریڈی بتایا۔ کویشچن نمبر 78 دیکھیں، قصور کے معنی ہے، اس میں تمام آپشنس یہ کریکٹ آتا ہے۔ 79 دیکھیں، فون از دا ینگ ون آف، ڈیر کا یعنی ہرن کا جو بچہ ہوتا ہے اس کو فون کہتے ہیں۔ کویشچن نمبر 71 دیکھیں، بیٹرکس پارک از لوکیٹڈ ان، یہ آمسٹرڈم نیدرلینڈ میں واقع ہے۔ پرسن ہو لوز ماؤنٹینز، اس پرسن کو اوروفائل کہتے ہیں۔ فرسٹ
اردو نیوز پیپر ان سب کنٹینٹ جامع جہان نما اس کا نام ہے، یاد رکھیں۔ سیرت النبی 7 والیومز ریٹن بائی، یہ سید سلیمان ندوی اور شبلی نعمانی صاحب نے لکھے ہیں۔ ابھی تک مجھے 84 کویسچنز ملے ہیں۔ اگر آپ کے پاس کوئی کویسچن ہو تو آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں لکھیں، میں اس کا آنسر آپ کو بتاؤں گا۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کسی بھی گورنمنٹ جاب کی تیاری کر رہے ہیں تو ہمارے یوٹیوب چینل علمی فائز سبسکرائب کریں۔ اس میں آپ کو بیلڈری کی کلاسز 9 سے لے کر 12 تک ملیں گے۔ SST کی پریپریشن آپ کر سکتے ہیں فری آف کاسٹ، یہاں سے کیمسٹری کی پریپریشن کر سکتے ہیں، انگلش گرامر، پاکستان اسٹڈی، اسلامک اسٹڈی، اردو گرامر، جیوگرافی، کرنٹ افیئرس، پیڈاگوجی، اور اس کے علاوہ پاسٹ پیپر کی ایکسپلینیشن اور ڈسکشن آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے گا۔ بیسٹ آف لک۔